السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورۃ الحج کے بارے میں میں نے بتایا تھا گزشتہ ایپیسوڈ میں۔ سورہ ابراہیم سے لے کر سورہ حج تک اگر آپ غور کریے، اشارتاً، کنایتاً، صراحتاً، ڈائریکٹ، انڈائریکٹ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر بار بار آئے گا، کیونکہ جو مکے کے اندر جو قریش تھے اور مکے کے اندر جو قبیلے تھے وہ اپنے آپ کو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف منسوب کرتے تھے، تو ان کو بار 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 تنبیہ کرتے بتایا جا رہا ہے کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام تو بت پرست ہی تھے، اور ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام تو ایسے نہیں تھے جیسا تم کر رہے ہو۔ اور سورہ ابراہیم تو نام سے ہی ظاہر ہے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا تعلق۔ اور پھر اس کے بعد جب آپ آگے بڑھتے ہیں اور ان سورتوں پر آپ توجہ دیتے ہیں، تو وہاں پر ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر، ان کے قبیلے سے ریلیٹڈ آپ جو ہے لوط علیہ الصلاۃ والسلام اور آپ کے زمانے میں جو انبیاء کرام تھے، سورہ ہجر پڑھ لیجئے آپ اس کے بعد۔ پھر اسی طریقے سے سورہ نحل کے اندر بھی جو ہے ان ابراہیم کانا امتاً، یعنی ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ایک امت تھے، وہاں پر بھی حکمت سے کام کرنے کی اور موعظت اور جدال احسن کرتے ہوئے جو مثالیں دی گئیں وہاں پر ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر ملتا ہے۔ اب سورہ بنی اسرائیل میں غور کریں گے تو بنی اسرائیل آخر ان کا تعلق ہے کہاں سے؟ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے نسل سے تو ان کا تعلق ہے۔ پھر بنی اسرائیل کے واقعات بیان کیے گئے ہیں سورہ کہف کے اندر، پھر ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے بڑا گہرا تعلق ہو گیا۔ پھر اس کے بعد سورہ مریم، مریم علیہ السلام اور پھر عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، اور اس طرح یعقوب علیہ السلام، اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر ہوا ہے، زکریہ علیہ الصلاۃ والسلام، یحییٰ علیہ الصلاۃ والسلام، یہ کس کے نسل سے تھے؟ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ہی کی تو نسل سے تھے۔ اور اسی طریقے سے اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں سورہ طٰہٰ میں موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر ملتا ہے، یہ پھر کس کی نسل سے تھے؟ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ہی کا ایک چلتا ہوا ایک سلسلہ تو ہی ہے یہ۔ اور اس کے بعد انبیاء کرام، تو انبیاء کرام کی آپ بڑی فہرست اٹھا کر دیکھیں تو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے وابستگی کا ایک ثبوت ملتا ہے، اور ان کی نسل میں سے آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی بنو اسماعیل اور بنو اسرائیل کو اگر آپ بنیاد بنا کر سوچتے ہیں۔ اور اس کے بعد سورۃ الحج میں تو بڑا گہرا تعلق حج کا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے ہے، وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، یعنی اے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام آپ حج کے لیے اعلان کر دیجئے۔ تو یہاں تک اگر آپ غور کر کے دیکھیں تو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے وابستگی کا بڑا گہرا تعلق ملتا ہے۔ سورہ مومنون پر غور کرنے سے ایک بات پتہ چلتی ہے کہ سورہ کے اندر اتمام حجت جو ایک ٹاپک ہے، اگر آپ اس پر ڈیٹیل پڑھنا چاہتے ہیں تو سورہ مومنون ضرور پڑھیے۔ اس کے اندر یہ بتا دیا گیا کہ کامیاب ہونے والے مومنوں کے کیا صفتیں ہوتے ہیں، قد افلح المومنون کہہ کر ابتدا بتا دیا گیا، اور آخر میں انہ لا یفلح الکافرون، یعنی ناکام ہونے والے، ڈس بلیور اور اللہ پر جو یقین نہیں رکھتے، کفر کا راستہ اختیار کرنے والے، ان کے اوصاف کیا ہوتے ہیں دونوں بتا دیا گیا۔ اور جتنے اعتراضات انبیاء کرام کی زندگیوں پر اور حق پر ہوتے ہیں اور حق پر کیے جانے والے اعتراضات کے جوابات، یعنی کہ آپ سورہ انبیاء سے لے کے سورہ مومنون تک اگر آپ دیکھیں گے تو یہاں پر سورہ انبیاء میں بھی اور سورہ مومنون کے اندر خاص طور سے جو انبیاء کرام کی زندگیوں پر اعتراضات ہوتے ہیں اس کے جوابات ہیں، حق پر جو اعتراضات ہوتے ہیں ان کے جوابات ہیں، انبیاء کرام کس طریقے سے بشکر نکلتے ہیں وہ واقعات آپ کو ملیں گے، اور ان کے مخالفین کا کیا انجام ہوا یہ بھی آپ کو اچھے طریقے سے سورہ انبیاء میں بتا دیا گیا، سورہ مومنون کے اندر بھی وعدے کر کے بتا دیا گیا۔ اور سورہ مومنون کے اندر گویا کہ آپ کو موازنہ ملتا ہے مومنوں کے صفات کا، اور اسی طریقے سے فلاح نہیں پانے والوں کے صفات کا، گویا کہ اس کے اندر محور ہے کہ مومن اور کافر کے صفات کیا ہوتے ہیں، اس کے موازنہ کرنے اور اس کو اچھے طریقے سے سمجھ جانے اور ڈیمارکیشن کلیئر جو دونوں میں کیا فرق ہوتا ہے زندگیوں میں، سوچ میں، آپ کو پڑھنا ہے تو سورہ مومنون ایک مرتبہ ضرور پڑھنا پڑے گا، اتمام حجت کے لیے یہ سورہ پڑھنا پڑے گا۔ اور اس سے پہلے کہ سورت میں شہادت حق کا فریضہ بتایا گیا، تو شہادت حق کا فریضہ انجام دینے والوں کے اوصاف کیا ہونا چاہیے انفرادی طور پر سورہ مومنون کے اندر بتا دیا گیا۔ آمین و آخر دعوانا ان الحمدللہ بالعالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فجزاکم اللہ خیرا۔ الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيرات
خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران. منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. فالحكمة تكسو